زخمی ہو گئے مالک امام
حبيبه بني برايدون. Hark to God!
Yeah.
فکر بھر کسی کی رونے پہ ہستا نہیں،
جب جناب سیدہ تنہا ہو گئی نا کربلا میں تو جناب سیدہ نے نجف کی طرف منہ کر کے کہا بابا سے میرا ریا کوئی نہیں بے حیائی تو ویک امت دی ہاں سے گونجے رسول چوم داسی شمری کردا اے فخر کو ہرتے اسا خاکا دی چدر پا لیا اسا خاکا دی چدر پا لیا سانو پرسا کسے دتا کوئی نہیں میرے بابا میرا دیا کوئی شایا کر دائے اج تیری دیر تے آئی مشکل راج کبرا دا لٹ دیا تک کے خون روندا ریا میرا دل ویر سارے میں سو گئے مقتل I don't know.
Thank you.
आप यहीं रखिएगा ऊपर नहीं कीजिएगा ठीक है Thank you.